बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैयत के आदाब। जब किसी करीबुल मर्ग के पास जाए तो ज़रा बुलंद आवाज़ से कलमे ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते रहे। मरीज से पढ़ने के लिए न कहें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब मरने वालों के पास बैठो तो कलमे का जिक्र करते रहो। नज़ा के वक्त सूरह यासीन की तिलावत कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मरने वालों के पास सूरह यासीन पढ़ा करो। हाँ, दम निकलने के बाद जब तक मुर्दे को गुस्ल न दे दिया जाए उसके पास बैठकर कुरान शरीफ न पढ़िए। और वह आदमी जिसको नहाने की ज़रूरत हो और हैज़ व निफास वाली औरत भी मुर्दे के पास ना जाए। मौत की खबर सुनकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़िए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो आदमी किसी मुसीबत के वक्त पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ता है उसके लिए 3 अजर होते हैं। अव्वल ये कि उस पर खुदा की तरफ से रहमत और सलामती उतरती है। दुम ये कि उसको हक़ की तलाश व जुस्तजू का अजर मिलता है। सुवम ये कि उसके नुकसान की तलाफ़ी की जाती है और उसको फवत होने वाली चीज़ का उससे अच्छा बदला दिया जाता है। मैयत के गम में चीखने चिल्लाने और बैन करने से परहेज कीजिए। अलबत्ता गम में आंसू निकल पड़े तो ये फितरी बात है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद हज़रत इब्राहीम का इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह पड़े। इसी तरह आपके नवासे इब्न ज़ैनब का इंतकाल हुआ तो आपकी आंखों से आंसू रवा हो गए। पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या? फरमाया, ये रहमत है जो खुदा ने अपने बंदों के दिल में रख दी है और खुदा अपने बंदों में से उन्हीं बंदों पर रहम फरमाता है जो रहम करने वाले हैं। और आपने ये भी फरमाया कि जो मुंह पर तमाचे मारे, गिरेबान फाड़े, जाहिलियत की तरह बैन करे उसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं। जान निकलने के बाद मैयत के हाथ पैर सीधे कर दीजिए, आंखें बंद कर दीजिए और एक चौड़ी सी पट्टी ठुड़ी के नीचे से निकालकर सर के ऊपर बांध दीजिए और पाँव के दोनों अंगूठे मिलाकर धज्जी से बांध दीजिए और चादर से ढक दीजिए और ये पढ़ते रहिए, बिस्मिल्लाहि व अला मिल्लति रसूलिल्लाह, खुदा के नाम से और रसूलुल्लाह की मिल्लत पर। और लोगों को वफात की इत्तला कर दीजिए और कब्र में उतारते वक्त भी यही दुआ पढ़िए। मैयत की खूबियाँ बयान कीजिए और बुराइयों का जिक्र ना कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अपने मुर्दों की खूबियाँ बयान किया करो और उनकी बुराइयों से ज़ुबान को बंद रखा करो। और आपने ये भी फरमाया, जब कोई शख्स मरता है और उसके 4 पड़ोसी उसके भला होने की गवाही देते हैं तो खुदा फरमाता है, मैंने तुम्हारी शहादत कबूल कर ली और जिन बातों का तुम्हें इल्म नहीं था वो मैंने माफ़ कर दी। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर साहबा ने एक जनाजे की तारीफ की तो फरमाया, उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। लोगों, तुम ज़मीन पर खुदा के गवाह हो, तुम जिसको अच्छा कहते हो खुदा उसको जन्नत में दाखिल कर देता है और तुम जिसको बुरा कहते हो खुदा उसको दोज़ख में भेज देता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जब किसी मरीज़ की अयादत को जाओ या किसी के जनाजे में शिरकत करो, हमेशा ज़ुबान से खैर के कलमात कहो क्योंकि फरिश्ते तुम्हारी बातों पर आमीन कहते जाते हैं। हमेशा मौत पर सब्र व इस्तिक़लाल का मुज़ाहिरा कीजिए, कभी ज़ुबान से कोई नाशुक्री का कलमा न निकालिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब कोई शख्स अपने बच्चे के मरने पर सब्र करता है तो खुदा अपने फरिश्तों से फरमाता है, क्या तुमने मेरे बंदे के बच्चे की रूह कब्ज़ कर ली? फरिश्ते जवाब देते हैं, परवरदिगार हाँ, हम तेरा हुक्म बजा लाए। फिर खुदा पूछता है, तुमने मेरे बंदे के जिगर गोशी की जान कब्ज़ कर ली? वो कहते हैं, जी हाँ। फिर वो पूछता है, तो मेरे बंदे ने क्या कहा? वो कहते हैं, परवरदिगार उसने तेरी हम्द की और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। तो फरिश्तों से कहता है कि मेरे इस बंदे के लिए जन्नत में एक घर तामीर करो और उसका नाम बैतुल हम्द यानी शुक्र का घर रखो। मुर्दे को नहलाने धुलाने में देर ना कीजिए। गुस्ल के लिए पानी में बेरी के पत्ते डालकर हल्का गर्म कर लीजिए तो अच्छा है। मुर्दे को पाक व साफ तख्ते पर लिटाइए, कपड़े उतार कर तहबन डाल दीजिए, हाथ पर कपड़ा लपेट कर पहले छोटा बड़ा इस्तिंजा कराइए और ख्याल रखिए कि तहबन ढका रहे। फिर वज़ू कराइए। वज़ू में कुल्ली करने और नाक में पानी डालने की ज़रूरत नहीं। गुस्ल कराते वक्त कान और नाक में रुई रख दीजिए ताकि पानी अंदर ना जाने पाए। फिर सर को साबुन या किसी और चीज़ से अच्छी तरह धोकर साफ कर दीजिए।
پھر بائیں کروٹ لٹا کر دائیں جانب سر سے پاؤں تک ڈالیے. پھر اسی طرح بائیں طرف پانی سر سے پاؤں تک ڈالیے. اب بھیگا ہوا تہبند ہٹا دیجئے اور سوکھا تہبند ڈال دیجئے اور پھر اٹھا کر چارپائی پر کفن میں لٹا دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی میت کو غسل دیا اور اس کے عیب کو چھپایا خدا ایسے بندے کے 40 کبیرہ گناہ بخش دیتا ہے. اور جس نے کسی میت کو قبر میں اتارا تو گویا اس نے میت کو روز حشر تک کے لیے رہنے کو مکان مہیا کیا. کفن اوسط درجے کے سفید کپڑے کا بنائیے، نہ زیادہ قیمتی بنائیے اور نہ بالکل ہی گھٹیا بنائیے. مردوں کے لیے کفن میں 3 کپڑے رکھیے، ایک چادر، ایک تہبند اور ایک کفنی یا کرتا. چادر کی لمبائی میت کے قد سے زیادہ رکھیے تاکہ سر اور پاؤں دونوں جانب باندھا جا سکے، اور چوڑائی اتنی رکھیے کہ مردے کو اچھی طرح لپیٹا جا سکے. عورتوں کے لیے ان کپڑوں کے علاوہ ایک سربند رکھیے جو 1 گز سے کچھ کم چوڑا اور 1 گز سے زیادہ لمبا ہو، اور بغل سے لے کر گھٹنے تک کا ایک سینہ بند بھی رکھیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس نے کسی میت کو کفن پہنایا تو خدا اس کو جنت میں سندس اور استبرق کا لباس پہنائے گا. جنازہ قبرستان کی طرف ذرا تیز قدموں سے لے جائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنازے میں جلدی کرو. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ جنازے کو کس رفتار سے لے جایا کرے؟ فرمایا جلدی جلدی، دوڑنے کی رفتار سے کچھ کم. اگر مردہ صاحب خیر ہے تو اس کو انجام خیر تک جلدی پہنچاؤ، اور اگر صاحب شر ہے تو اس شر کو اپنے سے جلد دور کرو. جنازے کے ساتھ پیدل جائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کے ساتھ چلے اور آپ نے دیکھا کہ چند آدمی سوار ہے. آپ نے ان سے کہا تم لوگوں کو شرم نہیں آتی کہ خدا کے فرشتے پیدل چل رہے اور تم جانوروں کی پیٹھ پر ہو؟ البتہ جنازے سے واپسی پر سواری پر آ سکتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو واحدی کے جنازے میں پیدل گئے اور واپسی میں گھوڑے پر سوار ہو کر آئے. جب آپ جنازہ آتے دیکھیں تو کھڑے ہو جائیے. پھر اگر اس کے ساتھ چلنے کا ارادہ نہ ہو تو ٹھہر جائیے کہ جنازہ کچھ آگے نکل جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم جنازے کو دیکھو تو کھڑے ہو جاؤ، اور جو لوگ جنازے کے ساتھ جائے وہ اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک جنازہ نہ رکھا جائے. نماز جنازہ پڑھنے کا بھی اہتمام کیجیے اور جنازے کے ساتھ جانے اور کندھا دینے کا بھی اہتمام کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے مسلمان کا مسلمان پر یہ بھی حق ہے کہ وہ جنازے کے ہمراہ جائے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا جو شخص جنازے میں شریک ہوا اور جنازے کی نماز پڑھی تو اس کو 1 قیرات کے برابر ثواب ملتا ہے. نماز کے بعد جو دفن میں بھی شریک ہو اس کو 2 قیرات کے برابر ثواب دیا جاتا ہے. کسی نے پوچھا 2 قیرات کتنے بڑے ہوں گے؟ فرمایا 2 پہاڑوں کے برابر. مردے کی قبر شمال جنوب لمبائی میں کھدوائیے اور مردے کو قبر میں اتارتے وقت قبلے کی طرف رکھ کر اتاریے. اگر مردہ ہلکا ہو تو 2 آدمی اتارنے کے لیے کافی ہے، ورنہ حسب ضرورت 3 یا 4 آدمی اتارے. اتارتے وقت میت کا رخ قبلے کی طرف کر دیجیے اور کفن کی گرہ کھول دیجیے. عورت کو قبر میں اتارتے وقت پردے کا اہتمام کیجیے. قبر پر مٹی ڈالتے وقت سرہانے کی طرف سے ابتدا کیجیے اور دونوں ہاتھوں میں مٹی بھر کر 3 بار قبر پر ڈالیے. پہلی بار مٹی ڈالتے وقت پڑھیے منہا خلقناکم، اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا. دوسری بار مٹی ڈالتے وقت پڑھیے وفیہا نعیدکم، اور اسی میں ہم تمہیں لوٹا رہے ہیں. اور تیسری بار جب مٹی ڈالیے تو پڑھیے ومنہا نخرجکم تارۃ اخری، اور اسی سے ہم تمہیں دوبارہ اٹھائیں گے. میت کی قبر کو نہ زیادہ اونچا کیجیے اور نہ چوکور بنائیے. بس اتنی ہی مٹی قبر پر ڈالیے جو اس کے اندر سے نکالی ہے، اور مٹی ڈالنے کے بعد تھوڑا سا پانی چھڑک دیجیے. دفن کرنے کے بعد کچھ دیر قبر کے پاس ٹھہریے. میت کے لیے دعائے مغفرت کیجیے. کچھ قرآن شریف پڑھ کر اس کا ثواب میت کو پہنچائیے اور لوگوں کو بھی توجہ دلائیے کہ استغفار کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دفن کے بعد خود بھی استغفار فرماتے اور لوگوں سے بھی فرماتے یہ وقت حساب کا ہے، اپنے بھائی کے لیے ثابت قدمی کی دعا مانگو اور مغفرت طلب کرو. عزیزوں، رشتہ داروں یا پاس پڑوس میں کسی کے یہاں میت ہو جائے
تو اس کے یہاں 2 ایک وقت کا کھانا بھجوا دیجئے، اس لیے کہ وہ غم میں پریشان ہوں گے۔ جامع ترمذی میں ہے کہ جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے کی خبر آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر کے گھر والوں کے لیے کھانا تیار کر دو، وہ آج مشغول ہے۔ 3 دن سے زیادہ میت کا سوگ نہ کیجیے، البتہ کسی عورت کا شوہر مر جائے تو اس کے سوگ کی مدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ جب ام المومنین حضرت ام حبیبہ کے والد ابو سفیان کا انتقال ہوا تو بی بی زینب ان کے پاس تعزیت کے لیے گئی۔ حضرت ام حبیبہ نے خوشبو منگوائی، اس میں زعفران کی زردی وغیرہ ملی ہوئی تھی۔ ام المومنین نے وہ خوشبو اپنی باندی کے ملی اور پھر کچھ اپنے منہ پر ملی اور پھر فرمانے لگی خدا شاہد ہے مجھے خوشبو کی کوئی ضرورت نہیں تھی، مگر میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ جو عورت خدا اور روز آخرت پر ایمان رکھتی ہے وہ کسی مردے کا سوگ 3 دن سے زیادہ نہ منائے، البتہ شوہر کے سوگ کی مدت 4 مہینے اور 10 دن ہے۔ میت کی طرف سے حسب حیثیت صدقہ اور خیرات بھی کیجیے، البتہ اس معاملے میں غیر مسنون رسموں سے سختی کے ساتھ بچنے کی کوشش کیجیے۔